بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز طلباء طالبات، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. جماعت نہم کا نوٹس کے سلسلے میں آج نظم نمبر 2 نعت امیر مینائی کی میں اپلوڈ کر رہی ہوں. یہ مکمل اس کی تشریح ہے. شعر کے مثال بھی ساتھ آپ کو دی گئی ہیں، مفہوم بھی دیا گیا ہے اور حل لغت بھی ہے. آپ کو حوالہ متن لکھنے کی ضرورت ویسے نہیں ہے، آپ سمپل نظم کا نام لکھیں، شعر کا نام لکھیں اور ماخذ کو بھی بیچ میں سے چھوڑ دیں، وہ ایز ایم سی کیوز آپ کا آتا ہوتا ہے. بہت بہترین تشریح ہے، آپ اس کو یاد کریں، لکھیں، نوٹس بنائیں، اسکرین شاٹ لیں، اپنی طرف سے محفوظ کر لیں. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی بہت مدد ہوگی اور آپ بالکل آپ ہو بہو اسی طرح لکھیں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے پورے نمبر آئیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ بہت جلد. باقی اسباق اور نظموں اور غزلوں کے بھی میں پورے سلوشن جو ہے نا وہ اپلوڈ کر دوں گی نوٹس شکل میں، آپ اس سے بھی بھرپور فائدہ اٹھائیے گا. اور ان شاء اللہ تعالیٰ فروری میں میں ایم سی کیوز اپلوڈ کرنا شروع کروں گی، پلیز انتظار کیجیے گا تھوڑا سا. اور جو ہی بورڈ کی طرف سے ماڈل کوشچن پیپر آتا ہے نیشنل بک فاؤنڈیشن کا، تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ بھی ان شاء اللہ اپلوڈ کر دوں گی اور اس کو پورے ایکسپلین بھی کروں گی آپ کو، تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آئے کہ کون سی چیز کس طرح کرنی ہے. قواعد تھوڑے سے رہ گئے ہیں، وہ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ ساتھ ساتھ ہوتے رہیں گے. تشریح کو دیکھیے، پڑھیے، سمجھیے اور اچھی طرح اسی طرح یاد کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی موجود ہے تشریح، تھوڑے سی اور دیکھیے، انتظار کیجیے اور پھر یہ